अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सौरभ बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, पाकिस्तान की भूखी नंगी लाचार आवाम को बहुत बहुत मुबारक हो। पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस में नाज़रीन ये दोबारा से बिल्कुल ये इजाफा कर दिया गया, एक दफ़ा फिर प्राइसेस को उठा दिया गया है नाज़रीन पाकिस्तान की मिस्किन और लाचार आवाम के लिए। नाज़रीन, मेरे ख्याल में एक ही दफ़ा पेट्रोल और डीजल की प्राइसेस को इतना बल्कि पाकिस्तान में गरीब होने पर टैक्स होना चाहिए। नाज़रीन, मेरे और आप जैसे गरीब अगर कहीं पर नजर आए तो यकीन माने हमें रोककर इस चीज का टैक्स होना चाहिए कि तू ज्यादा गरीब क्यों नहीं है। तो फिर से प्राइसेस ऊपर चले गए हैं, वो आपके सामने रखते हैं। कुछ दोस्त मुझसे ये जाहिर है बार बार शिकवा भी कर रहे हैं और पूछ भी रहे हैं कि भाई तू क्यों बहादुर नहीं बनता, तू दिलेर क्यों नहीं बनता, तू इस इशू पर बात क्यों नहीं करता, उस इशू पर बात क्यों नहीं करता। तो भाई सूरत हाल ये है कि ये मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन, यानी कि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को तहफ़्फ़ुज़ देने की एक तहरीक चला रहे। मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब का ट्वीट सुन लें और उसके बाद आप मेरी लाचारगी के ऊपर जरूर आप सोचिएगा। ये लिखते हैं कि फॉर द सेकंड टाइम इन अ रो अपोजिशन वाज अनेबल टू फाइंड अ स्लॉट फॉर इट्स प्रेस कॉन्फ्रेंस टुडे एट द इस्लामाबाद प्रेस क्लब। वो कह रहे हैं कि ये दूसरी दफा है कि पूरे मुल्क की अपोजिशन उसे इस्लामाबाद प्रेस क्लब कोई भी होता है नादरीन, वो जमानत होती है कि यहां पर आकर आप बोल सकते हैं, बात कर सकते हैं। फ्रीडम है भाई, आप आए, खड़े हो जाएं, बात करें, गुफ्तगू करें, आपकी बात अवाम तक पहुंचे। और डेमोक्रेसीज के अंदर प्रेस क्लब्स, मीडिया, ये बेसिकली वो बुनियादें हैं नादरीन, जहां पर जाकर डेमोक्रेसी, जमहूरियत, अवाम पनपती है और चीजें आगे जाती हैं। तो ये कहते हैं कि दूसरी दफा है कि हमें इस्लामाबाद प्रेस क्लब यानी पाकिस्तान के दारुल हुकूमत के प्रेस क्लब के अंदर अपोजिशन को नादरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करने दी जा रही। भाई प्रेस क्लब का मतलब क्या है? प्रेस क्लब के अंदर अगर अपोजिशन आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकती तो फिर ये प्रेस क्लब नादरीन किस चीज का है? वो कहते हैं वंस इज एन एक्सीडेंट। अगर एक दफा हो जाए तो ये एक्सीडेंट है, दो दफा हो जाए तो को इंसिडेंस है, तीन दफा हो जाए तो ये पैटर्न है। Third denial will surely from a pattern. Look, Pakistan faces grave security concerns in the Balochistan, AJK and Khyber Pakhtunkhwa. वो ये कह रहे हैं कि भाई खैबर पख्तूनख्वा में, कश्मीर में और बलूचिस्तान के अंदर पाकिस्तान एक खौफनाक किस्म के सिक्योरिटी कंसर्न्स फेस कर रहा है। बलूचिस्तान के अंदर नाज़रीन जो चीजें हमने देखी हैं, लिटरली कलेजे फट जाने चाहिए थे पाकिस्तान के अंदर। हमारे कैसे नाज़रीन पुलिस के फौजी जवानों को किस तरीके से आकर उन्होंने शहीद किया। उसके बाद वो कहते हैं कि पाकिस्तान एक बड़ा ग्रेव कंसर्न फेस कर रहा है। दिस इज नॉट द टाइम फॉर शटिंग आउट वॉइसेस। वो कह रहे हैं कि जनाब ये आवाजें बंद करने का वक्त नहीं है, टाइम नहीं है। देखिए राना सनोला साहब ने एक बातचीत की, उन्होंने कहा बीएलए और टीटीपी एक साथ मिले, यानी कि जो दो नोटोरियस या खौफनाक किस्म की एक बदनाम जमाना भारतीय प्रॉक्सीज है, पाकिस्तान के खिलाफ, हमारे खिलाफ नागरिक कार्रवाइयां करने के लिए वो सारे इकट्ठ हो रहे हैं, यानी मिल रहे हैं एक यूनिटी के साथ पाकिस्तान पर नादिम वो स्ट्राइक्स कर रहे हैं। हमें जो पाकिस्तान के अंदर नादिम एक यूनिटी चाहिए, वो यूनिटी कहां से डेवलप होगी जब अपोजिशन आकर प्रेस टॉक ही नहीं कर सकती, प्रेस कॉन्फ्रेंस ही नहीं कर सकती। तो नाज़रीन अपोजिशन को जिस मुल्क के दारुल हुकूमत के प्रेस क्लब के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की इजाजत नहीं है, वहां पर आकर आप ये कह रहे हैं कि सौरभ बरकत तो बोलता क्यों नहीं है। तो ये हालत है और ये सिचुएशन है। अब साथ नाज़रीन बाकी खबरों की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन पहले ये आप अपनी ये स्क्रीन के ऊपर जरूर देखिएगा। ये नाज़रीन आज पहली तस्वीर आई है, मोहतरम आयतुल्लाह खामनाई साहब की नाज़रीन तदफीन कर दी गई है। क्या बहादुर, दिलेर, गैरतमंद नाज़रीन एक शख्स, एक इंसान के एक लेगेसी छोड़कर गया, एक तारीख रकम करके गया है। बहादुरी और दिलेरी की नाज़रीन एक दास्तान ये छोड़ कर गए हैं। एक बड़ी पुरनूर नाज़रीन, देखने में नाज़रीन एक नूर बख्शने वाली ये तस्वीर है, बड़ी खूबसूरत तस्वीर। पहली तस्वीर ये शेयर हुई है और ये इस वक्त मैसिवली पूरी दुनिया में फुल ऑन वायरल है। और इनके नमाज जनाजा में तकरीबन 4-4.5 करोड़ लोग नाज़रीन इनके नमाज जनाजा में उन्होंने शिरकत की, यानी जो लोग खुद निकल कर आए और वहां पर जाकर इकट्ठे हुए। 100 के करीब मुख्तलिफ नेशनलिटीज़ के यानी मुख्तलिफ ममालिक के लोग इनके नमाज जनाजा के अंदर नाज़रीन शरीक थे। और इस चीज़ ने अमेरिका के अंदर और ज़्यादा पैनिक, और ज़्यादा खौफ और ज़्यादा यानी उनके लिए एक माहौल बुरा बना दिया है। तो ये नाज़रीन बहरहाल तस्वीर जारी हुई है। बहादुर था नाज़रीन, दिलेर था, गैरतमंद शख्स, अनबिलीवेबल, अनप्रेसिडेंटेड अ हीरो, एक लेजेंड नाज़रीन, जिसने अपनी जान देकर, अपनी जान कुर्बान करके अपनी कौम की डिग्निटी को नाज़रीन मजीद उन्होंने उसको मजबूत बनाया है। और हमने देखा कि पूरे वर्ल्ड ऑर्डर को, एक सुपर पावर को नाज़रीन अपने पांव तले रौंदा है। तो ये तस्वीर नाज़रीन एक बड़ी खूबसूरत तस्वीर है जो इस वक्त वायरल है। अब नाज़रीन खबर यह है कि पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन दोबारा से ये तेल की प्राइसेस में इजाफा कर दिया गया। तो पेट्रोल की प्राइसेस नाज़रीन माशाअल्लाह से ये 13 रुपए 80 पैसे बढ़ी है, और जो नहीं, डीजल की प्राइस 13 रुपए और 80 पैसे बढ़ी है, और पेट्रोल की प्राइस 13 रुपए और 18 पैसे बढ़ी है। यानी कि एक डीजल की प्राइस 323 और पेट्रोल की प्राइस 310 रुपए।
تو جب پرائسز ناظرین عالمی مارکیٹ میں کم ہو رہی تھی تو ہم پورا زور لگا کر رولا ڈال کر بڑی مشکل کے ساتھ ناظرین کبھی 1 روپیہ کبھی اتنے روپے کم کر رہے تھے. لیکن اب جو ہی 2 دنوں کی ایک صورتحال بنی ہے اس کے بعد فوری طور پر ناظرین پاکستان کے اندر پرائسز اوپر کر دی. میں آپ کو ناظرین حقیقت بتا رہا ہوں کہ پاکستان کی عوام اس وقت بہت زیادہ مجبور ہے. لوگ واقعتاً بہت زیادہ مجبور ہیں. ہمیں شاید نہیں پتہ چلتا, تھوڑی بہت تنخواہ آ جاتی ہے, ہمارا مہینے کا گزارا ہو جاتا ہے, لیکن پاکستان کی عوام واقعتاً ناظرین لوگ مجبور ہیں. میں خود راولپنڈی کے اندر ایسے بے شمار فیملی سے لوگوں سے ملا ہوں جو بجلی کا بل دینے کے لیے ناظرین اپنی معصوم بچیوں کی بالیاں اتار کر بیچ رہے ہیں, جو اپنے موٹر سائیکلز بیچ چکے ہیں. شدید ترین گرمی ہے, لوڈ شیڈنگ ہے, بجلی کے بلز اتنے زیادہ آ رہے ہیں. اب یہ خود ہی اندازہ لگائیں کہ ناظرین اس قیمت پر پٹرول ڈال کر آپ کا بائکیا والا, آپ کا اوبر والا, آپ کا کریم والا, آپ کا انڈرائیو والا وہ کیسے ٹیکسی چلا سکتا ہے, اور آپ کا جو دکاندار ہے ناظرین وہ کیسے چیزوں کو نیچے رکھے گا. تو پرائسز ناظرین جاتی جا رہی ہیں. اور دیکھیں مسئلہ یہ بھی نہیں ہے کہ پرائسز اوپر جا رہے ہیں, بے دردی کے ساتھ جا رہی ہیں, بے دردی کے ساتھ. احساس کسی کو نہیں ہے. پاکستانی عوام کا ناظرین, پاکستانی خریب کا, پاکستان کے عام لوگوں کا جو احساس ہے وہ کسی کو نہیں. جب یہ پرائسز بڑھتی ہیں تو وہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے کیا کہا تھا اسمبلی میں کھڑے ہو کر, اور انہوں نے کہا 11 ارب کا لیا ہے جہاز. تو انہوں نے کہا جہاز, لوگ کہتے ہیں کہ جہاز لیا, ہاں جہاز لیا ہے. انہوں نے کہا لیا ہے تو لیا ہے, انہوں نے کہا کھلی والی جی لیا ہے, ہم نے جہاز لیا ہے. اور یہی مریم اورنگزیب صاحب کہ 2000 روپے پاکستانی عوام کو, 2000 روپے پاکستانی عوام کو ہم نے دی. یہ لوگوں کی غربت کا ناظرین مذاق اڑاتے ہیں. لوگ اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دے سک رہے, لوگ اپنے بچوں کو وہ ناظرین اس وقت ایک پنکھا افورڈ نہیں کر سکتے جس قدر پاکستان کے اندر بجلی مہنگی ہے. اور یہ جو ایک صورتحال یا ایک کرائسس ہے ناظرین جو بنیادی طور پر بنا ہوا ہے. اب ناظرین انٹرنیشنلی چیزیں ٹھیک نہیں ہیں, بین الاقوامی طور پر خبریں ٹھیک نہیں ہیں. ایک تو ایران اور امریکہ ناظرین ہیڈ آن لے رہے ہیں, ایک دفعہ پھر آمنے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے. ابھی چند ہی دن ہوئے اور اس کے بعد ناظرین پرائسز میں اگر یہ اضافہ ہو گیا ہے تو سوچے کہ اگر یہ کانفلکٹ خدا نہ خواستہ بڑھتا ہے یا بات ایک دفعہ پھر اپنا ہارمونز کی بندش کی طرف چلی جاتی ہے تو یہ کس طرف صورتحال جائے گی. ڈونلڈ جے ٹرمپ نے ٹویٹ کیا ہے, انہوں نے کہا کہ جناب ٹھیک ہے, ہم جناب بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم ٹاک کریں گے, بات چیت کریں گے, لیکن جناب جو سیز فائر ہے, سیز فائر از اوور, یعنی کہ بات چیت کریں گے لیکن سیز فائر ختم ہے, یعنی کہ ہم اٹیک کریں گے, ہم اپنے اٹیک جاری رکھیں گے, لیکن جو سیز فائر ہے وہ ختم ہو گیا ہے, لیکن ہم بات چیت کریں گے, ٹاکس جاری رکھیں گے, لیکن جو سیز فائر ہے بنیادی طور پر وہ انہوں نے کہا کہ مکمل طور پر ختم کر گیا. دا سیز فائر از اوور بٹ دا ٹاکس ود دا ایران ول کنٹینیو. تو ایران کے ساتھ ناظرین ٹاکس جاری رہیں گی, لیکن سیز فائر ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ بنیادی طور پر ختم ہو گیا ہے ڈونلڈ جے ٹرمپ کا. اچھا, اسی دوران ناظرین باقر غلیباف جو ایران کی اسمبلی کے اسپیکر ہیں, انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی کہ وی ول ناٹ سرینڈر, ہم کسی بھی طور پر سرنڈر نہیں کریں گے, ہم کھڑے ہیں اور ہم موجود ہیں اور ہم سرنڈر نہیں کریں گے. ساتھ ساتھ ناظرین پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے بھی ٹویٹ کیا ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ بھائی ہم میڈیشن کے لیے تیار ہیں. انہوں نے کہا کہ میری مسعود پزیشکیان کے ساتھ ایران میں بات چیت ہوئی ہے, ہم موجودہ کرائسس میں بھی, موجودہ جو ٹینشنز ڈیولپ ہو گئی ہیں, موجودہ ایک دفعہ پھر چیزیں آمنے سامنے آ گئی ہیں, ہم اس میں بھی ایک رول پلے کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم اس میں بھی نیگوشیٹ کروانے کے لیے, حل نکلوانے کے لیے, چیزوں کو بہتر کروانے کے لیے تیار ہیں. اب ناظرین دوسری جانب ایک بڑی خوشائن چیز, ایک تھوڑی سی کرن نظر آئی ہے, جہاں پر ناظرین آزاد کشمیر احتجاج سے عمر نذیر کشمیری کی ایک ویڈیو وائرل ہے 2 منٹ کی. اس کے اندر وہ یہ بات چیت کر رہے ہیں کہ عوامی ایکشن کمیٹی کے سٹیج سے پاکستان مخالف یا پاکستان کے اداروں کے خلاف جس بندے نے بھی بات چیت کی ہم اسے ڈس آن کرتے ہیں. اس سٹیج کا مس یوز کیا گیا, یہ مس یوز کیا گیا, اور ہم کبھی بھی آن نہیں کریں گے اس چیز کو. ہم نہ پاکستان کے خلاف ہیں نہ پاکستان انسٹیٹیوشنز کے خلاف ہے. اور ناظرین یہ ایک ریالٹی ہے, یہ ایک حقیقت ہے, یہ حقیقت ہے. ہم نے خود وہ چیزیں دیکھی ہیں کہ ناظرین آزاد کشمیر کے اندر جب زلزلہ ہوا تو پاکستان کے عام گھروں کے اندر سے ناظرین ٹوتھ پیسٹ بھی ہمارے گھروں تک پہنچے, وہ کھڑے ہوئے. اس کے بعد ناظرین بھارت نے جب اٹیک کیا, حملہ کیا, تو اس کے بعد بھی ہم نے دیکھا, اور یقین مانیں کہ پاکستان جو کشمیر کی عوام ہے وہ بھی اسی طرح سے, چونکہ ہم LOC کو جیتے ہیں, لائن آف کنٹرول کے قریب ہم رہتے ہیں, ہم نے یہ چیز دیکھی ہے کہ جو بہادر ہمارا فوجی بارڈر کے اوپر کھڑا ہوتا ہے اسے پوری کشمیری عوام بیک کر رہی ہوتی. عمر نذیر کشمیری نے وہاں پر کھڑے ہو کر یہ کہا کہ ہم کسی انسٹیٹیوشن کے, کسی ادارے کے, کسی پاکستان کے عوام کے ہم خلاف نہیں, ہم بیسک رائٹس کی بات چیت کر رہے ہیں. فیصل ممتاز راٹھور پرائم منسٹر آزاد کشمیر نے اس کو ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا ہے پازیٹیو, ناؤ لیٹس ٹاک اینڈ ریزالو دا ایشو آن دا ٹیبل انسٹیڈ آف دا اسٹریٹس. انہوں نے کہا کہ اوکے اچھی بات ہے, اس مسئلے کو حل کرتے ہیں, سارٹ آؤٹ کرتے ہیں, ٹیبل کے اوپر بیٹھ کر بات چیت کرتے ہیں, اسٹریٹس میں اب اس چیز کو نہیں لے کر جائیں گے. تو یہ خوشائند ہے, اللہ کرے ناظرین راستہ نکلے, چیزیں بہتر ہوں. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.